بالله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم صدق الله العظيم وقال نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم انما الاعمال بالنیات صدق اللہ العظیم میرے بھائی اور دوستو، یہ دن عید کے دن ہے اور یہ اتنے اہم ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کے نزدیک ان دنوں سے زیادہ افضل کوئی نہیں ہے، جس کے بارے میں رات جیسے رمضان میں آپ نے ارشاد فرمایا راتیں ڈھونڈنی پڑتی ہیں کہ 21, 23, 25, 27, 29 لیلۃ القدر کون سی ہے کوئی پتہ نہیں، ڈھونڈنی پڑے گی ان راتوں کے بارے میں آپ نے ارشاد فرمایا یہ یقینی لیلۃ القدر کے بارے میں، اور روزے کی بھی بڑی فضیلت ہے، خصوصاً عرفہ کا روزہ آپ نے ارشاد فرمایا 2 سال کا اجر، 2 سال کی فضیلت اللہ عطا فرماتے ہیں۔ اب ہمارے ہاں المیہ یہ ہے کہ ایک حدیث سنا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کے نزدیک عمل وہی ہے، علم والوں سے فضیلت ارشاد فرمایا عمل والے ہیں، عمل والوں سے زیادہ فضیلت آپ نے حدیث کے الفاظ اور ہیں ان کو خلاصہ بیان آپ نے ارشاد فرمایا اخلاص والے، اور فرمایا اخلاص والے بڑے خطرے میں ہیں۔ خطرہ کیسے ہے کہ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی ایک مثال دی کہ خطرہ کیسے ہے کہ ایک صاحب حج کرنے گئے، حج کر کے واپس آئے تو لوگ جیسے ملنے جاتے ہیں اور یہ سنت بھی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لے جاتے تھے تو واپسی سفر میں کچھ نہ کچھ لاتے تھے پھر وہ تقسیم کرتے تھے، مثلاً آپ مکہ مکرمہ تشریف لے گئے تو زمزم، اور اسی طرح کچھ کھجور، کچھ بانٹنے کے لیے۔ اب یہ صاحب جب واپس آئے حج کر کے تو لوگ ملنے گئے تو اپنے خادم کو کہا بھیا ادھر آؤ، اندر جاؤ بیٹھک میں، وہ جو چوتھے یا پانچویں یا چھٹے حج میں جو میں پانی لایا تھا وہ ان کو پلا دوں۔ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ ایک جملہ کہنے کو، یہ کہنے کو ایک جملہ ہے کہ بھائی اندر جاؤ زمزم اٹھاؤ، وہ جو چھٹے حج والا زمزم ہے وہی ان کو پلا دو۔ فرمایا 6 حج اٹھا کے اس نے کھڈے میں ڈال دیے، کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ 6 حج، ان کے پیسے، ان کا ٹائم، ان کی محنت، ان کا پسینہ، یہ اتنے بڑے اعمال، اس میں منا ہے، عرفہ ہے، اس میں قربانی ہے، اس میں طواف ہے، اس میں سعی ہے، اس میں قصر ہے، اس میں حلق ہے، اس ساری عبادتیں 6 کی 6 یا 7، اتنا سفر، اتنا پیسہ، اتنی محنت، ایک جملے کے بقدر اس نے ضائع کر دی۔ ہم ایسے بھولے والے لوگ ہیں، اور ہم سب کا یہی حال ہے کہ کسی نہ کسی حد تک ہم نیکی کرتے تو ہیں۔ دیکھیں نیکی کرنا کوئی کمال نہیں ہے، تو اچھی بات، مثلا ہم بیٹھیں گے اللہ کے گھر میں بہت اچھی بات، نماز پڑھیں گے بہت بڑھیا بات ہے، قربانی کر رہے ہیں بہت اچھے، رات کو کوئی عبادت کر لی، ذکر کر لیا بہت بڑھیا ہے، بہت اچھا ہے، بہت فضیلت ہے، بہت بڑی سعادت ہے، نیکی ہے۔ لیکن میرے عزیزو، اس نیکی کو کرنا اور کر کے بچا کر قبر تک لے جانا، یہ اصل نیکی ہے جو لاکھوں میں سے کسی ایک کو نصیب ہوتی ہے، لاکھوں میں سے کسی ایک کو نصیب ہوتی ہے۔ صحابہ کرام کی خصوصیت سب سے بڑی یہی تھی، وہ جو عمل کرتے تھے نا وہ اللہ کے لیے کرتے تھے، اللہ کے لیے، ان کو کوئی پرواہ نہیں ہوگی۔ اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ذکر کرتے ہیں حضرت ابو ذر، کہ حضور نے فرمایا ابو ذر کہ اللہ کے معاملے میں کسی بھی ملامت کی پرواہ نہیں کرنا، وہ ایسے مخلص ہے کہ صحابی رسول ہیں اور بڑے لوگوں کا مجمع ہے، اس میں نوالہ اٹھایا اور صاف کر کے کھانے لگے، کیوں؟ میرے نبی کا فرمان ہے کہ گر جائے اس کو اٹھاؤ صاف کر کے کھا دو، یہ میرے نبی کی سنت ہے۔ تو کوہنی مارتے ہیں دوسرے صحابی کہ بادشاہ، وزیر، مشیر، جنرل، کرنل بیٹھے ہوئے کیا کر رہے ہیں، بڑا پیارا جملہ فرمایا کہ میں احمق کی وجہ سے اپنے حبیب کی سنت کو چھوڑ دوں، یہ مجھ سے نہیں ہوتا۔
تو خالص اللہ اور اللہ کے رسول کی تابے داری کرتے تھے صحابہ کرام. اس لیے اللہ نے فرمایا وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى, سارے جنتی ہیں, کسی کے بارے میں یہ نہیں فرمایا یہ جنتی نہیں ہے, فرمایا سارے, وَكُلًّا, سارے, وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى, سارے جنتی. وہ فرمایا اولئک علی ھدی من ربہم واولئک هم المفلحون, یہی سارے صحابہ کرام صحابیہ سارے ہدایت والے. ہمارے بارے میں کیوں کہ ہم عمل تو کرتے ہیں کسی حد تک لیکن اس کو ضائع کر دیتے ہیں, عمل تو کرتے ہیں لیکن باہر جا کر غیبت کر دیں گے ضائع ہو جائے, عمل تو کریں گے لیکن الزام لگائیں گے تباہ ہو جائے. امام غزالی رحمۃ اللہ لکھتے ہیں اکثر اعمال ریاکاری میں ضائع کر دیتے ہیں یا انگلی اٹھانے پہ ضائع کرتے ہیں. امام غزالی رحمۃ اللہ لکھتے ہیں کہ ایک استاد نے پوچھا کہ بھی کیا پوزیشن ہے, جس طرح پیر پوچھتا ہے سے اپنے مریدوں سے, استاد پوچھتا ہے شاگرد سے ہمی نمازوں کی کیا کیا فائدے. ایک صاحب کھڑے ہو گئے کہنے لگا یہ جو فلاں شخص ہے نہیں صبح کی نماز میں نہیں آتا, یہ صبح کی نماز میں نہیں آتا. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ یہ شخص جس نے انگلی اٹھائی تھی کہ صبح کی نماز میں یہ نہیں آتا, دوسرے دن وہ اسی کو اللہ نے نماز پڑھنے کی توفیق نہ دی. ایک صاحب مجھے ملے کہنے لگے, میں پہلے حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ کا واقعہ سنا, شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے اس واقعے کو خود لکھا ہے کہ میرے والد صاحب نے مجھے اٹھایا تہجد کے لیے اور ہم کہیں مہمان تھے, تہجد کے لیے رات میں اٹھے, میرے والد صاحب مجھے بھی اٹھایا تو میں نے دیکھا لوگ سوئے ہوئے ہیں, تو شیخ سعدی رحمۃ اللہ خود فرماتے ہیں میں نے ایسی انگلی کی, ابا جان یہ لوگ سوئے ہوئے کیوں ہیں, اٹھتے کیوں نہیں تہجد کے لیے؟ تو شیخ سعدی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں میرے والد نے کہا بیٹا تیرا یہ جاگنا یہ بیکار گیا, تیرا سونا ہی بہتر تھا اگر تو نے انگلی اٹھا لی تھی, یعنی تو نے اگر لوگوں کے عیب دیکھنے تھے اس سے بہتر تھا تو سویا رہتا, اور اٹھ کر تو یہ جو انگلی اٹھا رہا ہے تیرا عمل ضائع ہو گیا. تو ہم ریاکاری میں ضائع کر دیتے ہیں اعمال, یا انگلی اٹھا کر ضائع کر دیتے ہیں, یا الزامات کی وجہ سے ضائع کر دیتے ہیں, یا تہمتیں لگا کر ضائع کر دیتے ہیں. ہم سارے بھولے بھالے ہیں. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ مجمعین اس معاملے میں بڑے ہوشیار, ضائع نہیں ہونے دیتے تھے. ہم سارے الا ماشاء اللہ لاکھوں میں کوئی ایک جو عمل کرے اور بچا کر قبر تک لے جائے, لاکھوں میں کوئی ایک ہے, ہم سارے ریاکاری میں ضائع کر دیتے ہیں. سارے ہم چاہتے کیا ہیں, چھوٹی سی وہ کر کے مشہوری خرد کر دیں, خود اپنے فضائل بیان کروائیں گے, اپنے واقعات لوگوں کو سنائیں گے, یہ دیکھو میں نے 10 لاکھ کا جانور لیا ہے, یہ دیکھو میں نے 20 لاکھ کے جانور لیے ہیں, یہ دیکھو میں نے اتنی بڑی قربانی کر دی, پورے علاقے میں ایسا کوئی کر ہی نہیں سکتا. تو بھائی آپ پر کوئی فرض نہیں ہے کہ اتنی قربانی کریں پورے علاقے میں جیسی نہ ہو, آپ پر کوئی فرض نہیں ہے کہ اتنا بڑا جانور مہنگا خریدے کہ کوئی اور خرید نہ سکے, کوئی فرض نہیں. ایک قربانی کا ایک حصہ آپ پر واجب تھا, آپ نے سارے علاقے کو بلیمیٹ کر کے اپنا بڑائی کر دی, یوں سمجھے ضائع کر دیا, وہ 20 لاکھ لگا کے ضائع کر دیا, اور ہم سارے اسی طرح کر دیا. اس لیے اللہ نے اس پر وعید فرمایا ارایت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم ولا یحض علی طعام المسکین فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون. اللہ فرما رہے بربادی ہے, ہلاکت ہے ان نمازی کے لیے بھول جاتے ہیں وہ جو ریاکاری کرتے ہیں, دکھاوا کرتے ہیں. ہم سارے اس میں شامل ہیں کسی حد تک, ہم سارے بھولے بھالے اس لحاظ سے, سارے عمل کرتے ہیں کسی حد تک. ہمارا وہ مجمع جو مسجد میں آتا ہے, وہ مجمع جو کسی حد تک نماز پڑھتا ہے, وہ مجمع جو کسی حد تک اللہ اللہ کے رسول کی پاسداری کرتا ہے, کچھ نہ کچھ فرما بداری کرتا ہے, یہ سارا ہمارا مجمع یہ بھولا بھالا ہے, وہ ریاکاری میں عمل ضائع کر دیتا ہے. قربانی کر کے پورے علاقے میں گھمائیں گے, یہ کس نے کہا پورے علاقے میں گھمائیں گے؟ نیکی کر کے پورے علاقے کو بتائیں گے, کس نے کہا یہ نیکی کریں بھائی؟ تو میرے دلو ہم سارے بھولے بھالے ہیں. دیکھیں نیکی کرنا کوئی کمال نہیں ہے, نیکی کر کے اسے بچا کر قبر تک لے جانا یہ ہے اصل کمال. اب تقسیم کیا گوشت پورے علاقے کو بتا رہے ہیں, میں نے ایک گوٹی بھی نہیں رکھی سارا تقسیم کر دیا, تو ایک گوٹی بھی نہ دیتا یہی بہتر تھا. ہاں بعض چیزوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود
اجازت دی. آپ تشریف فرما تھے منبر پر تشریف فرما تھے, جمعہ کا دن تھا, آپ خطبہ دے رہے تھے, آپ نے خطبہ روکا, ایک ضرورت مند آ گیا. زندگی میں دو تین واقعات ہوئے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, انتہائی ضرورت مند, بال بکھرے ہوئے, کپڑے پھٹے ہوئے, حالت غیر, دکھنے کے قابل نہیں, ایک صحابی آ جاتے ہیں, بدو صاحب, جس بدو کہتے ہیں عربی میں, جو دیہات کا ہو, نہ واقف ہو اللہ کے رسول کے آداب سے, آپ کے مرتبے سے واقف نہ ہو, وہ آ گیا. آپ نے اپنا خطبہ روک دیا, ساری مسجد بھری ہوئی ہے, مسجد نبی بھی, خطبہ روک دیا, سارے متوجہ ہو گئے, یہ کوئی بڑی بات ہے, میرے نبی کا خطبہ روکنا یہ کوئی چھوٹی بات نہیں تھی, یہ پوری کائنات کا بڑا واقعہ تھا. سارے صحابہ متوجہ ہو گئے, یہ کون ہے, سب نے دیکھ لیا, کپڑے پھٹے ہوئے, حالت غیر, بال بکھرے ہوئے, دکھنے کے قابل نہیں, بڑا ضرورت مند ہے, سب نے دیکھ لیا, اللہ نے اتنی ضرورت پوری کر دی کہ شاید اس کی زندگی کے لیے کافی. یہاں پہ خود فرمایا, نبی کا فرمانا, نبی کا کرنا یا خاموش رہنا, تینوں ایک مرتبے میں سنت ہے. نبی کا فرمانا یہ بھی سنت ہے, نبی کا کرنا یہ بھی سنت ہے, کوئی عمل ہو رہا ہو نبی خاموش رہے یہ بھی سنت ہے. نبی ناحق پر خاموش نہیں رہتا, نبی ناجائز عمل پر خاموش نہیں رہتا, نبی اللہ کی خلاف ورزی پر خاموشی نہیں رہتا, یاد رکھیے. تو یہاں آپ کا خاموش رہنا, اور بالکل جو سمجھے کہ کائنات رک گئی, اس طرح ہوا, سارے صحابہ نے دیکھا مسجد, وہ سارے صحابہ سمجھتے تھے میرے نبی کی چاہت کو, صحابہ سمجھتے تھے میرے نبی کی تمنا کو, یہاں آپ نے اعلان نہیں کیا کہ اس کی ضرورت پوری کرو, یہاں خاموش ہوتا ہے بس, یہ تشریف. سارے صحابہ سمجھ گئے کہ نبی چاہتے کیا ہے. جس طرح صدیق اکبر آپ سے تشریف لے گئے, راہ تقریباً 2 بجے گئے, ابھی ناک, جیسے ناک کرتے ہیں نا, ابھی یوں سمجھا آپ نے, اشارہ کیا صدیق اکبر پر, حضور نے فرمایا صدیق سویا نہیں, یا رسول اللہ مجھے پتا تھا آپ کسی بھی لمحے آپ تشریف لائیں گے, تو میں نے سونا چھوڑ دیا تھا کہ میرے نبی کو کھڑے ہو کر انتظار نہ کرنا پڑے, میں نے سونا چھوڑ دیا تھا. اتنا مزاج سے واقف تھے, خصوصاً صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ, جب یہ آیت اتری نا, اذا جاء نصر اللہ والفتح, صحابہ خوش ہو گئے, آگے ہے نا, ورأیت الناس یدخلون فی دین اللہ, یہ خوشی کی بات تھی, یہ خوشی کی بات تھی کہ صحابہ, اللہ کہہ رہا ہے فوج در فوج لوگ اسلام میں داخل ہوں گے, دھڑا دھڑ لوگ آئیں گے اسلام کی طرف, خوشی کی بات تھی. حضرت صدیق اکبر رونے لگے, کہا یہ کیا رونے کی بات نہیں, تو خوشی کی بات ہے. فرمایا تم نہیں سمجھتے ہو, جب دین مکمل ہو جائے, جوگ در جوگ لوگ آنا شروع ہو جائیں, تو پھر نبی کا ٹائم پورا ہو جاتا ہے, نبی کا ٹائم پورا, تمہیں کیا پتا. صدیق اکبر جانتے تھے, صحابہ میں سے سب سے زیادہ مزاج نبوت سے واقف تھے صدیق اکبر.